بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حاضرين ابھی آپ نے شیخ عبدالحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ کی زبانی علم میراث کی اہمیت اور طریقہ تقسیم میراث اور اس سلسلے میں ہونے والی چند غلطیوں کا تذکرہ آپ نے سنا ہے. محترم حاضرین شیخ محترم نے تقسیم میراث کا جو طریقہ ہے اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ سب سے پہلے کفن دفن کا خرچ نکالا جائے گا میت کے مال میں سے، پھر اس کے بعد اگر اس پر کوئی قرض ہو تو قرض اتارا جائے گا، پھر اگر اس نے اگر کوئی وصیت کی ہو بشرطے کہ وہ وصیت کسی وارث کے حق میں نہ ہو تو 1/3 میں سے وہ وصیت پوری کی جائے گی، پھر جو مال بچ جائے گا وہ وارثین میں بٹے گا. تو میں آپ کو یہاں سے لے چلتا ہوں کہ وارثین کون ہوتے ہیں. دیکھیے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحق الفرائض باہلیہ فما بقی فہو لاولى رجل ذکر، کہ سب سے پہلے اصحاب فرائض کو دے دو. یعنی وارثین میں دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک وارثین وہ ہوتے ہیں جن کا حصہ متعین ہے، ان کو اصحاب فرائض کہتے ہیں، اور دوسری قسم کے وہ وارثین ہیں جن کا حصہ متعین نہیں ہے کہ ان کو کتنا ملے گا. تو پہلی قسم اصحاب فرائض یعنی وہ وارثین جن کا حصہ متعین ہے، ان میں کل 12 ہیں، وہ جن میں بیٹیاں ہوتی ہیں، بیٹے بیٹی ایک ہو یا کئی ہوں، پوتیاں ہیں، ماں باپ ہیں اور بہنیں ہیں، چاہے سگی بہنیں ہوں یا باپ شریک بہنیں ہوں یا ماں شریک بہنیں ہوں، ماں ہیں، دادی نانی ہیں اور شوہر اور بیوی ہیں. یہ کل 12 افراد ہیں جن کا حصہ متعین ہے. مثال کے طور پر شوہر کا حصہ کتنا ہے؟ دیکھیے شوہر کو اس وقت ماں ملتا ترکہ ملتا ہے جب بیوی کا انتقال ہو جائے. تو بیوی اگر صاحب اولاد ہو تو بیوی کے مال میں سے شوہر کو 1/4 ملتا ہے، یعنی اراؤنڈ 25% ملتا ہے. اور اگر اس عورت جو بیوی ہے اس کی اولاد نہیں ہے تو اس کے مال میں سے شوہر کو 1/2 یعنی اراؤنڈ 50% ملتا ہے. تو اسی طرح آپ بیوی کا مال جو ملنے والا ہے شوہر سے، شوہر کا انتقال ہو جائے اور وہ شوہر صاحب اولاد ہو تو شوہر کے مال میں سے بیوی کو 1/8 ملتا ہے، اراؤنڈ 12.5% ملتا ہے. اور اگر شوہر کی وفات کے وقت اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، صاحب اولاد نہیں تھا وہ، تو اس کے مال میں سے اس کی بیوی کو 1/4 یعنی 25% ملتا ہے. تو یہ کل 12 ہیں جن کو اصحاب فرائض کہتے ہیں. ان میں مردوں سے زیادہ عورتیں ہیں، مرد تو صرف 4 ہی ہیں، شوہر، باپ، دادا اور باپ ماں شریک بھائی، یہی 4 افراد ہیں جن کا حصہ متعین ہے. بقیہ جو 8 افراد ہیں سب عورتیں ہیں. عام طور میراث کے مسائل میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عورتوں کا حصہ کم ہے، لیکن بالجملہ طور پر اگر دیکھا جائے تو شریعت نے عورتوں کا بڑا خیال رکھا ہے. آپ نے ابھی سنا نا کہ جن لوگ وارثین کا حصہ متعین ہے ان میں مردوں میں صرف 4 ہیں لیکن عورتوں میں 8 ہیں. اور اس کے علاوہ عورتوں کا سب سے جو حصہ ہے زیادہ سے زیادہ حصہ 2/3 ہے، لیکن مردوں میں سب سے زیادہ حصہ 1/2 ہے، یعنی 50% ہی ہے، جبکہ عورتوں میں زیادہ سے زیادہ حصہ 66%. تو عام طور پر جو سمجھتے ہیں کہ عورتوں کا حصہ
میراث میں کم ہے وہ ہر حالت میں نہیں ہوا کرتا ہے، بلکہ مجموعی طور پر اللہ تعالیٰ نے عورتوں کا بڑا خیال رکھا ہے۔ تو یہ اصحاب فرائض ہوئے۔ دوسری قسم وہ وارثین ہے جن کا حصہ متعین نہیں ہے کہ ان کو 50% ملے گا یا 12.5 ملے گا یا 66 ملے گا۔ ان میں سب سے پہلا بیٹا ہے، بیٹا یعنی میل ہے، بیٹا اگر ہو تو ساری جائیداد اسی کی ہو جاتی ہے، یعنی اگر ایک ہی بیٹا ہو، جبکہ اگر صرف ایک ہی بیٹی ہو تو ساری جائیداد اس کی نہیں ہے، اس کو صرف 50% ملتا ہے۔ تو سب سے پہلے بیٹا ہے، اس کے بعد بیٹا نہ ہو تو پوتا ہے، اس کے علاوہ باپ بھی ہے، باپ کو بھی باقی حصہ ملتا ہے جب مرنے والے کی کوئی اولاد نہ ہو، اسی طرح دادا ہے اگر باپ نہ ہو تو۔ ان کے علاوہ بھائی ہوتے ہیں، بھائی ہم نے بتایا کہ تین قسم کے ہوتے ہیں بھائی بہنیں، ایک تو سگے بھائی بہنیں یعنی ماں باپ جن کے ایک ہی ہوتے ہیں، دوسرے ہوتے ہیں باپ شریک بھائی بہنیں جن کو اللاتی بھائی کہتے ہیں، جیسے باپ نے دوسری شادی کی، تیسری شادی کی، ان سے جو اولاد ہوئی ان کو ہاف بردر بولتے ہیں، ہاف سسٹر بولتے ہیں، یعنی ان کو باپ شریک بھائی، باپ شریک بہنیں بولتے ہیں۔ تیسرا ماں شریک بھائی بہنیں، یعنی کوئی عورت ہے جو صاحب اولاد ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا، پھر اس عورت سے دوسرے نے شادی کی، پھر اولاد ہوئی، تو ایک ہی عورت کی جو اولاد ہی دو شوہروں سے ہیں، لیکن وہ جو بچے ہیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے ماں شریک بھائی بہنیں ہوتے ہیں، تو شریعت نے ان کا بھی حصہ رکھا ہے۔ تو بھائی وارث ہوتے ہیں، بھائی نہ ہو تو بھتیجا وارث ہوتا ہے، اسی طرح باپ شریک بھائی ہے، باپ شریک بھتیجا ہے، یہ نہ ہو تو چچا بھی وارث بنتے ہیں، چچا ہوں، باپ شریک چچا ہوں، یا چچا زاد بھائی ہو، یا چچا یا باپ شریک چچا زاد بھائی ہو، تو یہ لمبی فہرست ہے آصحاب کی۔ دو کل چار ہیں، لیکن اس کو اگر ہم نے پھیلایا تو کل 12 ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح ایک تیسری قسم ہے ذوی الارحام، جن کو کہتے ہیں ذوی الارحام، کہتے ہیں وہ وارثین جو نہ اصحاب فرائض میں سے ہیں جن کا کوئی حصہ متعین نہیں ہے، اور نہ اصحاب میں سے ہیں، البتہ وہ مرنے والے کے رشتہ دار ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مرنے والے کے کوئی رشتہ دار نہیں ہوتے، نہ بیٹے، نہ باپ، نہ بھائی، نہ چچا، کوئی بھی نہیں ہوتے، البتہ ان کی خالہ رہتی ہے، یا ان کا کوئی ماموں رہتا ہے، یا ان کا کوئی نانا ہے، یا ان کی پھوپھی ہے، ان کا کوئی حصہ نہیں ہے، نہ اصحاب فرائض میں سے لیکن نہ اصحاب میں سے، لیکن کوئی بھی نہ ہونے کی صورت میں ان کو بھی مال ملتا۔ تو یہ تین کیٹیگریز ہوئی، اصحاب فرائض، اصحاب اور ذوی الارحام۔ لیکن ان میں سے چھ قسم کے وارثین ایسے ہیں جو کبھی محروم نہیں ہوتے، ان کو ملنا ہی ملنا ہے، جن میں شوہر اور بیوی ہے، ماں باپ ہیں، اور بیٹا اور بیٹی ہے۔ شوہر بیوی، ماں باپ اور بیٹا بیٹی کبھی یہ محروم نہیں ہوتے، ان کا حصہ ملتا ہی ہے۔ تو چند مثالیں میں آپ کے سامنے، جو میرے واٹس ایپ میں چند دنوں پہلے آئے تھے سوالات کی شکل میں، جن کو میں نے سوال حل کر کے بھیجا تھا، تو وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ انہیریٹنس کیلکولیٹر بھی ایک ہے، مطلب اگر جیسے کیلکولیٹر ہے، اس میں آپ جو ہے جو وارثین کے نام آپ ڈال دیں گے، کون کون وارث بنتے ہیں، وہ عربی میں ہے وہ، پھر ان کا ترکہ ڈال دیں گے، تو صرف کلک کرنے سے آپ کو پورا جواب مل جاتا ہے۔ مثال کے طور پر چند دنوں پہلے ایک سوال آیا تھا کہ شیخ والد کا انتقال ہوا، والدہ بھی نہیں ہے، یعنی باپ کا انتقال ہوا، ماں بھی نہیں ہے، اور ورثے میں 40,000 روپے ہیں، ترکے میں 40,000 روپے ہی ہیں، جن میں چار بھائی اور ایک بہن ہے، چار بھائی ایک بہن، یعنی چار بیٹے اور ایک بیٹی ہے۔ ویسے میں نے جو بتایا کہ کفن دفن کا خرچ پہلے نکالا جائے گا، پھر اگر قرض ہو تو قرض اتارا جائے گا، پھر اگر وصیت کی ہو تو وصیت 1/3 میں غیر وارث کے حق میں پوری کی جائے گی، پھر جو بچ جائے گا وہ وارثین میں بٹے گا۔ تو لہذا یہاں جو 40,000 روپے 40,000 ہیں، اور ہیں کتنے، چار بیٹے اور ایک بیٹی ہے، تو یہاں جو ہے میں ایک یہ جو ایپ ہے اس کو اوپن کرتا ہوں، تو چار بیٹے کتنا بتایا، چار بیٹے بتایا نا میں، اور بیٹی ایک بتایا تھا نا، اور ترکہ کتنا بتایا تھا، 40,000 جی، تو جواب آ گیا کہ بیٹے کو، ایک بیٹے کو یعنی چار بیٹوں میں سے ہر ایک بیٹے کو 8,880 پر 8 روپے، اور ہر ایک بیٹے کو 4,440 پر 4 روپے، یعنی 1:2 کے حساب سے بیٹوں کو ڈبل حصہ ملے گا اور بیٹیوں کو سنگل حصہ ملے گا۔
تو یہ ایک جو ہے میں نے ان کو جواب دے کے بھیجا. پھر اسی طرح اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو تو آپ بتائیں تو ہم ڈیوائڈ کر کے بتا دیں گے. اسی طرح ایک دوسرے صاحب نے سوال کیا تھا کہ کسی شخص کی کا انتقال ہوا, اس کی ایک بیوی ہے اور دو بیٹیاں ہیں اور کوئی بیٹا نہیں ہے. بیوی ایک ہے اور دو بیٹیاں ہیں, بیٹا نہیں ہے, البتہ ان کے چھ بھائی ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو صرف بیٹیاں دیتا ہے, صرف کسی کو بیٹے عطا کرتا ہے, کسی کو دونوں عطا کرتا ہے اور کسی کو بانج بناتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکران و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. تو یہاں دیکھیے ان کے کوئی بیٹے نہیں ہیں, صرف جو ہے دو بیٹیاں ہیں, بیوی ہے اور چھ بھائی ہیں. تو اب اس کو ہم دیکھتے ہیں اس کیلکولیٹر میں. تو میں نے بتایا کہ بیوی ایک ہے اور دو بیٹیاں ہیں. اور چھ بھائی ہیں. تو ویسے میں حساب آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر میں نے جو بتایا کہ مرنے والے اگر صاحب اولاد ہوں تو بیوی کو 1/8 ملتا ہے, 12.5% ملتا ہے. اور جو دو بیٹیاں ہیں ان کو 2/3 ملتا ہے, جو اراؤنڈ 66.66% ملتا ہے. اور بقیہ جو حصے ہیں وہ ان کے پانچ بھائیوں میں تقسیم ہوگا. تو کتنا ملے گا ہر ایک کو, کتنا پرسنٹیج ملے گا, وہ میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں. دو بیٹیاں اور پانچ بھائی, 1, 2, 3, 4, 5, ہاں دیکھیے دو بیٹیوں کو 66.67% اور بیوی کو 12.5% اور ہر ایک بھائی کو 4.17%. یعنی جو کچھ انہوں نے چھوڑا ہو 100 میں آپ ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. تو ایک آسانی سے کیلکولیٹر ہے جو معلومات کی بنیاد پر اس کو آپ بھی تقسیم کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا جواب ہے. انہوں نے ترکہ تو کتنا چھوڑا وہ نہیں بتایا تھا, تو میں نے ان کو پرسنٹیج بتا دیا کہ بیوی کو 12.5% ملے گا اور دو بیٹیوں کو, چاہے بیٹیاں دو ہوں یا دو سے زائد ہوں, تو ان کا حصہ 66.67% ہے اور ایک ایک بھائی کو 4.17% ہے. تو یہ ایک دوسرا سوال تھا. تو آپ میں سے اگر کوئی سوال پوچھنا بھی چاہیں تو پوچھ سکتے ہیں. جی جی ہاں. اب ان کا ایک سوال ہے کہ اگر ایک ہی بھائی ہو تو, ایک ہی بھائی اگر ہو تو بیوی کو 12.5% دے دیں گے اور دو بیٹیوں کو 66.67% دے دیں گے, جو باقی پرسنٹیج بچتے ہیں وہ کتنا ہے, تقریباً 20%, 20.83% وہ ایک ہی بھائی کو جائے گا. ہاں ہاں ملے گا, بھائی کو بیوی سے زیادہ ملے گا. بھائی جو ایک ہی ہے اس مسئلے میں 20.83% ملے گا. جی احسنت. اور کوئی سوال ہے؟ جی بچے ہیں, ایک شوہر ہیں, دو بیویاں ہیں, تو ایک بیوی کو بچے نہیں اور ایک بیوی کو دو بچے, تو شریعت میں کیسا ہے؟ جی آپ کا یہ سوال ہے کہ شوہر ہے, دو بیویاں ہیں, ایک بیوی سے کوئی اولاد نہیں ہے اور دوسری بیوی سے اولاد ہے, دو بچے میل فیمیل, میل دونوں بیٹے ہیں, اور مرنے والے کے والدین باحیات ہیں؟ نہیں. جی والدین اگر باحیات نہیں ہیں تو مرنے والے شوہر کی دو بیویوں کو 12.5% میں آدھا آدھا ملے گا دونوں بیویوں کو, اور بقیہ دو بیٹے جو ہیں 87.5% میں ڈیوائڈ بائی 2 ہو جائے گا. اگر ان کی والد کا بھی, ان کے جیسے کہ شوہر کے والد کا بھی وراثت نہیں ہو کے رہی, تسلیم نہیں ہو کر رہا, تو وہ کیسا ہو کرنا؟ دیکھیے سب سے پہلے جس شخص کا انتقال ہو گیا اس کا مال پہلے بانٹنا چاہیے, تو اگر نہیں بٹا ہو تو اس کو بانٹنا چاہیے. تو ان کے کتنے بچے ہیں اور وہ جب وفات پائے تو کون کون اس وقت تھے, اس کا حساب کرنا چاہیے. یہاں ایک سوال انہوں نے کسی لیڈیز نے بھیجا ہے کہ ایک آدمی کی دو بیویاں ہیں اور دونوں کو دو دو اولاد ہیں, یعنی ایک لڑکا ایک لڑکی,
یعنی ہر ایک بیٹی کو ایک بیٹا بھی ہے اور ایک بیٹی بھی ہے. فی الحال دو بلڈنگیں ہیں. وراثت میں کس طرح تقسیم ہوگی؟ اگر بیویوں کے نام پر ہے تو کس طرح واضح کریں وراثت تقسیم کیسے ہوگی؟ دیکھیے جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کہ بیویاں ایک ہوں یا چار ہوں، اسی اگر مرنے والے کی اولاد ہوں تو 1/8 انہیں کا حصہ، یعنی 12.5% میں ان کو ڈیوائڈ ہو جائے گا. تو یہاں جو دو بیویاں ہیں تو 6.25% ایک ایک بیوی کو ملے گا، اور بقیہ جو دو دو بیٹے ہر ایک کو ہیں تو دو دو اور یہ چھ حصے ہوں گے، یعنی دو بیٹیوں کے دو حصے اور دو بیٹوں کے چار حصے. تو بقیہ جو 87.5% ہے ڈیوائڈیڈ بائی 6 ہوگا، بیٹوں کو ڈبل حصہ ملے گا اور بیٹیوں کو سنگل حصہ ملے گا. جی اب السلام علیکم. ایک سوال میرا ہے ادھر، جی جی تھوڑا سا مختلف ہے، وہ یہ کہ میرے چار بچے ہیں، دو لڑکے دو لڑکیاں اور ایک بیوی ہے، وہ تمام حیات میں ہیں. تین لڑکیوں کی شادی ہو گئی، تین بچوں کی شادی ہو گئی ہے، ان کی پڑھائی لکھائی کا پورا خرچہ ہو چکا ہے، اور ایک لڑکا جو ہے اس کی ابھی پڑھائی چل رہی ہے اور اس کی شادی باقی ہے. تو میرا پوچھنا سوال یہ ہے کہ کیا میں کچھ پیسے میرے چھوٹے لڑکے کے لیے الگ سے رکھوں، اس کی تعلیم پوری ہو سکے اور اس کی شادی ہو سکے، اور باقی کے جو میری جائیداد ہے یا پیسے جو ہیں وہ پوروں میں ایکولی تقسیم کر سکوں حیات میں. جی جی کتنے بیٹے اور کتنے بیٹیاں بتا رہے تھے؟ دو لڑکے دو لڑکیاں ہیں، تین کی شادی ہو گئی، پڑھائی لکھائی ہو گئی ہے، ایک لڑکے کی پڑھائی باقی ہے اور شادی باقی ہے. تو اس کے لیے میں کچھ الگ رکھ کے باقی کی جو جائیداد ہے وہ بیوی میں اور چاروں بچوں میں تقسیم کرنا چاہ رہا ہوں. جی احسن، ان کا ایک سوال یہ ہے کہ ابھی الحمدللہ باحیات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عفت کے ساتھ ایمان کی زندگی نصیب کرے. بیوی ہیں اور دو بیٹے اور دو بیٹیاں ہیں، تین بچوں کی شادیاں ہو چکی ہیں، ابھی ایک بیٹا ہے جن کی پڑھائی چل رہی ہے. تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا چھوٹے بچے جو پڑھ رہے ہیں ان کے لیے کچھ پڑھائی کا انتظام کر کے، شادی کا انتظام کر کے بقیہ سب بانٹ دوں، یہی نا آپ کا سوال ہے. دیکھیے ابھی آپ نے شیخ محترم سے زندگی میں ترکہ تقسیم کرنے کے تعلق سے سنا، یہ بہتر نہیں ہے کہ زندگی میں ہم سب ڈیوائڈ کر دیں، اور اس کے بڑے نقصانات بھی ہیں. کیوں؟ کون پہلے کون بعد یہ کسی کو نہیں معلوم. اللہ نے فرمایا آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، کون بیٹا پہلے یا باپ پہلے کس کو کیا پتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باپ کی زندگی میں اولاد کا انتقال ہو جاتا ہے، تو اس لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ بہتر سے بہتر آپ زندگی گزاریں، جس بیٹے کو آپ پڑھانا چاہیں پڑھائیں، اور اگر زیادہ ہی کچھ پراپرٹیز ہیں تو کچھ حصہ جو ہے ایکول ڈیوائڈ کر دیں دو بیٹے اور دو بیٹیوں میں، بقیہ اپنے پاس بھی رکھیں. کیونکہ ایسا بھی ہوا ہے کہ کچھ پراپرٹی تقسیم ہوئی، بعد میں بچے ماں باپ سے دور ہو گئے. ہوا کیا کہ کسی بیٹے کو فلاں ایریا میں گھر ملا اور کسی بیٹے کو فلاں ایریا میں، اور جس بڑے بیٹے کو جس ایریا میں ملا وہاں کی قیمت بڑھ گئی، بازو کوئی میٹرو اسٹیشن کو جانے والا تھا، اور جس بیٹے کو چھوٹے بیٹے کو جس ایریا میں ملا وہاں کی ریٹ ابھی بڑھی ہی نہیں ہے. تو دونوں بھی آپس میں ایک دوسرے حسد کرنے لگے اور پھر اپنے ماں باپ سے بھی متنفر ہو گئے، تو یہ سب چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں. تو اس لیے آپ ایمان کی زندگی گزاریں، جو کچھ ہوا خرچ کریں، اللہ کی راہ میں جو کچھ دینا ہے دیں، بہت ہی زیادہ ہو تو تھوڑا بہت ڈیوائڈ کر دیں، لیکن اپنے پاس محفوظ رکھیں، یہی اسی میں بہتری ہے اور اسی میں عافیت ہے. جی تو یہاں ان کا ایک سوال مکمل نہیں ہوا تھا کہ ایک بلڈنگ بھی ہے، دو بیویاں ہیں، دو ہر ایک کے دو دو بیٹے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. تو میں نے جیسے بتایا کہ دو بیویاں اگر ہوں تو 1/8 میں، یعنی 12.5% میں دو ڈیوائیڈ ہوگا دو بیویوں کو، باقی جو 87.5 ہے اس کو ڈیوائڈ بائی 6 کرنا ہوگا، کیونکہ دو بیٹے اور دو بیٹیاں ہیں، 1:2 کے حساب سے دو بیٹیوں کے دو حصے اور دو بیٹوں کے چار حصے ہو گئے، تو اس کو ڈیوائڈ کریں گے. جہاں تک بلڈنگ کا معاملہ ہے، وہ جو جائیداد جتنی پراپرٹیز ہوں، اموبل جو پراپرٹیز ہیں، ان کی ویلیو لگانا ضروری ہے، ان کی جو ہے ویلیویشن کرنا ضروری ہے. آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ تم فرسٹ فلور لے لو، تم سیکنڈ فلور لے لو، تم تھرڈ فلور لے لو، ایسا نہیں ہو سکتا، اس میں انصاف نہیں ہے.
انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ ویلیویشن ہونی چاہیے. اگر لینڈ بھی ہو بڑی زمین بھی ہو تو اس کی بھی جو ہے ویلیویشن ہونی چاہیے، کیونکہ وہ زمین جو روڈ کے قریب ہے اس کی قیمت زیادہ ہوتی ہے اور جو بیک سائڈ میں ہے اس کی قیمت کم ہوتی ہے. تو بلڈنگ کا اور اسکوائر فٹ کا حساب نہیں ہونا چاہیے، ویلیویشن کا حساب ہونا چاہیے. اگر بڑی بڑی زمینیں ہیں اور سب کی ایک ہی قیمت ہے تب جو ہے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں لینڈ کو، لیکن بہتر یہی ہے کہ ویلیویشن ہونے کے بعد ہی تقسیم کرنا چاہیے. اور ان کا ایک سوال یہ بھی ہے کہ اگر بیویوں کے نام پر ہے تو کس طرح، دیکھیے بیویوں کے نام مرد حضرات جو پراپرٹی کر دیتے ہیں دو صورتیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ ان کو ہی انہوں نے گفٹ کر دیا، ایک بیوی کو دوسری بیوی کو یا اپنے اولاد کے نام گفٹ کر دیا. ہاں جب دو بیویاں ہیں تو ایکول دینا ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کے قانون اور انکم ٹیکس اور اس کی وجہ سے لوگ جو ہے اپنے نام نہیں لکھتے، اپنی بیویوں کے نام لکھ دیتے. تو یہ نیت کے اعتبار سے ہے، اگر انہوں نے یہ پراپرٹی اپنی بیویوں کے نام حکومتی شکنجے سے بچنے کے لیے کیا ہو تو وہ انہی کی پراپرٹی ہوگی جس کے نام وہ بلڈنگ ہے، مطلب جو دیا ہے یعنی شوہر کے نام پہ، تو اس کے انتقال کے بعد وہ بٹ جائے گی. لیکن اگر وہ بیوی کے نام ہدیہ کر دیا اور گفٹ دے دیا ان کو، تو جب تک وہ باحیات ہوں گی تب تک وہ تقسیم نہیں ہو سکتا. یہ پہلا سوال تھا. دوسرا سوال، ایک آدمی کو صرف دو بیٹیاں ہیں اس کی وراثت کی تفصیل بیان کریں. ایک آدمی کے اگر صرف دو بیٹیاں ہوں تو جیسے میں نے بتایا کہ دو بیٹیاں ہوں چار بیٹیاں ہوں ان کا حصہ دو سلس یعنی ٹو تھرڈ سے بڑھتا نہیں ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ ون تھرڈ کس کو جائے گا؟ ون تھرڈ اس مننے والے کے بھائی بہنوں کو جائے گا، یعنی بھائی ہوں بہنیں ہوں تو ان کو جائے گا. اگر ایک ہی بھائی ہو تو سارا چلا جائے گا، اگر بھائی ایک بہن ہو تو 1:2 کے حساب سے بھائی کو ڈبل اور بہن کو سنگل ملے گا. اگر بھائی بہنیں نہیں ہیں تو بھائی کی جو اولاد ہیں بیٹے ہیں ان کو ملے گا، بیٹیوں کو نہیں، یعنی بھتیجے کو ملے گا، بھتیجیوں کو نہیں. تو جو ان کے میل اولاد ہیں ان کو ملے گا صرف. تو یہ تقسیمات ہیں، جب سوال آئے جب اس قسم کا مسئلہ آئے تو پوچھا جا سکتا ہے. مال کا ون تھرڈ سلس کب نکالیں گے؟ ان کا ایک سوال ہے کہ مال کا ون تھرڈ کب نکالیں گے. یہ جو ہے اگر مرنے والے نے وصیت لکھ کر رکھی ہو کہ میرے مرنے کے بعد میرے مال میں سے فلاں مدرسے کو یا فلاں غریب کو یا فلاں رشتے دار کو جو کہ وارث نہیں ہوتے ہیں ان کو دے دیا جائے، تو ایسی صورت میں ان کی کل پراپرٹی کا ون تھرڈ اس کو دے دیں گے جس کے نام انہوں نے وصیت کیا ہو، یہ اس کا مطلب ہے. چوتھا سوال ہے کہ ایک شخص کا انتقال ہو چکا، ایک ہی اولاد جو 14 سال کی ہے اس کی وراثت کتنی تقسیم ہوگی؟ اولاد چاہے 14 سال کی ہو یا 55 سال کی ہو سب کا حصہ برابر ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم، اولاد کا ذکر کیا ہے، اولاد چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہو، محتاج ہو مالدار ہو، فرما بردار ہو نافرمان ہو، دنیا میں موجود ہو یا دنیا میں ابھی وہ آئے نہ ہو، عمل کی حالت میں ہو، سب کا حصہ برابر ہے. لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، کہ لڑکے کو دو لڑکیوں کے حصے کے برابر ملے گا، اس میں کوئی جو ہے تفریق نہیں ہے. اور ایک سوال ہے کہ ایک آدمی کا انتقال ہو چکا ہے اور ترکے میں مال زیادہ ہے، کیا اس کے مال کے وارث صرف اولاد ہوں گے یا میت کے بھائی بہن بھی ہوں گے؟ یہ ایک بہترین سوال ہے کہ جب کوئی شخص انتقال ہو جائے اس کی اولاد میں میل اور فیمیل دونوں ہوں تو مرنے والے کے بھائی بہنوں کا کوئی حصہ نہیں ہے، مرنے والے کے بھائی بہنوں کا کوئی حصہ نہیں ہے اگر بیٹے بیٹیاں دونوں ہوں. اگر صرف بیٹیاں ہوں تو بیٹیوں کا حصہ چاہے وہ 5 ہوں 10 ہوں 2/3 سے زائد نہیں ہے، بقیہ 1/3 بھائی بہنوں کو جائے. اور کوئی سوال ہے؟ ایک سوال میرا، اگر کوئی اسٹیٹ گورنمنٹ یا سینٹرل گورنمنٹ کے امپلائی ہو اور ان کا انتقال ہو اور بڑا بیٹا جو ہے اس کو کمپنسیٹری گراؤنڈ پہ ان کو نوکری مل جائے گی تو باقی بچوں کو نہیں ملے گی، تو پھر ان کے اس کے علاوہ دوسرے ایسٹس بھی ہوں گے اسیٹس، تو اس میں کیسے تقسیمات کریں گے کیسے؟ دیکھیے جہاں تک یہ جو آپ کا سوال ہے کہ اگر کوئی گورنمنٹ امپلائی ہو تو اس کے انتقال کے بعد اس کے کسی بڑے بیٹے کو یا کسی ایک بیٹے کو نوکری مل جائے،
تو اب جب اس کا انتقال ہو تو اس کی جائیداد کیسے تقسیم ہوگی؟ یہی نا آپ کا سوال ہے. دیکھیے جہاں تک گورنمنٹ کا یہ جو معاملہ ہے کہ اپنے کسی کو نامنی بنا دیتے ہیں, ان کو وہ کام ان کو دے دیتے ہیں, یہی نا ہے. یا نہیں تو اگر کوئی ٹیچر رہا یا کوئی بھی رہا تو پینشن کے طور پر ان کی بیوی کو کچھ ملتا ہے. یہ سب وراثت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ گورنمنٹ کا احسان ہے, بس حکومت کا احسان ہے جو کسی اپنے کام کرنے والوں کے ساتھ کرتی ہے, لیکن اس کا وراثت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لہذا جب یہ شخص انتقال ہوگا اس کی پوری جائیداد میں سب کا حصہ ہے, اس کا بھی جس کو نوکری ملی ہے والد کے انتقال کے بعد, اور اس کا بھی جس کو نوکری نہیں ملی ہے, سب کا حصہ برابر ہے. جی خواتین کے حصے میں مائک ہے, اگر کوئی سوال ہے تو سوال کرے, ورنہ یہاں پہ مرد حضرات میں مائک بھیج دیں. مائک ذرا سنائی نہیں. خواتین کے پاس کوئی سوال ہے تو پوچھے, کیونکہ مرد حضرات ہی سوال پوچھ رہے ہیں. کوئی سوال ہے؟ والنٹیئرز وہاں پہ کوآرڈینیٹ کرے جلدی, وی ول وائنڈ اپ بائی 9 o'clock ان شاء اللہ. 10 minutes ہیں. مرد حضرات میں یہاں دو سوال ابھی باقی ہیں. کین یو کوآرڈینیٹ فار دا مائک؟ انزر بھائی پلیز کوآرڈینیٹ, دے آر لیونگ, جسٹ ٹیک کیئر آف دم. جی ہاں جی, مائک آ گیا, لے لیجیے. تو مرد بچوں کو بعد میں بھی حصہ مل سکتا ہے؟ دوبارہ بولیے. نہیں, مرد بچہ ہے, مینٹلی یہ پرابلم ہے, بھائی کو بچے دو ہی, تو مرد بچے کو حق ہے کیا اس میں؟ دیکھیے آپ کا ایک سوال بہترین سوال ہے کہ کبھی کسی کے گھر معذور اولاد بھی ہو جاتی ہے. معذور اولاد کا بھی وہی حصہ ہے جو صحت مند اولاد کا ہے, البتہ وہ مال کس کو دیا جائے, اس کے کسی سرپرست کو دیا جائے, سیم حق ہے. یعنی ایک بیٹا اور دو بیٹیاں ہوں تو کل چار حصے ہوں گے, ڈیوائڈیڈ بی فور ہوگا. دو حصے اس بیٹی کو جائے گا جو کہ گھرچہ معذور ہے, لیکن وہ کس کے حوالے کیا جائے وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن حصہ اس کا اتنا ہی. جی کوئی اور ایک سوال یہاں پہ تھا, یہاں پہ مائک پاس کیجیے. یس, السلام علیکم شیخ. ادھر جی جی, گو آن. جو حصہ امی کو آتا ہے نانا کی طرف سے, اس کو کیسے ڈیوائیڈ کرتے ہیں؟ بہترین سوال ہے کہ اگر کوئی حصہ ماں کو ان کے دادا نانا کی طرف سے آئے تو اس کا کیا ہے؟ عورت کو جو کچھ ملا, چاہے وہ اس کے شوہر سے ملا ہو یا اس کے سسرال سے ملا ہو یا اس کے نانا دادا سے ملا ہو, سب کا ڈویژن کا طریقہ یک ہی ہے. جو کچھ وہ مالک ہے, چاہے وہ کسی بھی طرح سے آئے ہو, اگر وہ اس چیز کی مالک ہو تو اس کا طریقہ تقسیم یہ کی. جی السلام علیکم شیخ. اس کے پہلے بھی ایک درس میں جو اب شیخ نے بتایا تھا, اس میں ایک یہ بات آئی تھی کہ جب باپ جو ہے اس کی جائیداد ہوتی ہے, اس میں سے پہلے اس کا قرضہ ختم ہوگا, ہے نا, اس کے بعد جو بچے گا وہ تقسیم ہوگا. اگر باپ کا قرضہ اس کے جائیداد سے زیادہ ہے تو اس مسئلے میں کیا ہوگا؟ اور اب قرضہ ہے تو بچے میں سے کون جو ہے اس کے ذمہ دار ہوں گے اگر بہت سے زیادہ بچے ہیں؟ جی ایک بہترین سوال صاحب نے کیا ہے کہ اگر کوئی شخص انتقال کر جائے تو جیسے جو ترتیب تقسیم میراث کی بتائی گئی کہ پہلے کفن دفن کا قرض پھر قرضہ, قرضہ ہے لیکن قرضہ زیادہ ہے اور ترکہ کم ہے, تو ایسی صورت میں دو حالتیں ہو سکتی ہیں. ایک حالت یہ ہے کہ وہ جو قرضہ ہے کتنے افراد پر مشتمل دیکھا جائے, اگر ایک ہی آدمی ہے تو بتائیں کہ ترکہ ہمارے پاس جیسے 10 lakh rupees اس پر قرضہ ہے لیکن ترکہ ہے صرف 5 lakh rupees, تو ایک ہی آدمی کو 5 lakh rupees دے دیں گے, اور جو بقیہ جو 5 lakh rupees اس کے ذمہ دار کون؟ اس کے ذمہ دار ان کی ساری اولاد ہے, صرف ایک ہی نہیں ہے, ساری اولاد ہے. جب لینے کا وقت آتا ہے تو آگے بڑھتے ہیں, جب دینے کا وقت آتا ہے تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں, تو ان کے جو وارثین ہیں بیٹے بیٹیاں ہیں سب کو اس کا حصہ ادا کرنا ہے, لیکن سب پہ ضروری ہے. اور اگر وہ قرضہ کئی آدمیوں پر مشتمل ہے, کسی سے 3 lakh ہے, کسی سے 5 lakh ہے, کسی سے 2 lakh ہے, تو ایسی صورت میں یہ جو 5 lakh ہے ہر ایک کے قرضے کے تناسب سے ڈیوائڈ کیا جائے. یعنی ایسا نہیں کہ 5 lakh والے کو 5 lakh دے دیے, بقیہ 3 اور 2 والے کو چھوڑ دیے, ایسا نہیں ہے. ہر ایک کا جو قرضہ ہے
ان کے قرضے کے تناسب سے ان کو دیا جانا چاہیے میراث میں سے. السلام علیکم. شک پراپرٹی تھی اس میں دو تین نسل ختم ہو گئے تو اس میں ڈویڈیج ہوکنی ہے, تو اس کے بارے میں جو پوزیشن پر تھے تو انہوں نے وہ پوزیشن جو ہے وہ اپنے ناموں پر کر کے وہ اپنے اپنے یہ کر لیے وہ, تو اس میں دوسروں کا کچھ جو ان کے جو ریلیٹوز تھے جو دو تین نسل ختم ہونے کے بعد, تو ان کو اس کے بارے میں کچھ ان کو کیا بھی نہیں مل کو ہے, تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ دیکھیں اگر کوئی ایسی پراپرٹی ہو جو کئی زمانے تک تقسیم نہیں ہوئی, ہاں پھر وہ یوز کرنے والوں نے کیا اس کو ختم کر دیا, کیا بول رہے تھے آپ؟ ہاں وہ جو پوزیشن پہ تھے وہ انہوں کے نام پہ کر کو وہ اپنے اپنے ناموں پہ ہیں, باقی کے لوگوں کو اس میں حصہ نہیں دے کو ہی. دیکھیں یہ تو ظلم ہے کہ کوئی پراپرٹی ایسی ہو جس میں کچھ لوگ بانٹ لیں اور سارے لوگوں کو محروم کر دیں, ظلم ہے یہ. ہر ایک کا جو حصہ بنتا ہے چاہے وہ دو نسل تیس نسل بھی ختم ہو چکی ہو, جو باقی زندہ لوگ ہیں سب کا حساب کر کے سب کو دینا ضروری ہے. اور جیسے شیخ محترم نے جو بتایا یہ سب دل کا حدود اللہ, یہ سب اللہ کی حدیں ہیں, مان گئے تو جنت ہے نہ مانے تو جہنم کی وعید ہے, تو یہ سب چیزیں ان کو بتانی چاہیے. پانچ منٹ باقی ہیں تو انشاءاللہ ایک یا دو سوال لے کر کلوز کر لیجیے. یہ آپ جو ہے عربی میں ہے, پہلے اس کو دیکھیے. اصل میں فقہ میراث جو ہے علم میراث دو علوم پر مشتمل ہے, ایک ہے فقہ میراث اور ایک ہے تطبیق میراث. فقہ میراث کا مطلب کون وارث ہوتے ہیں, کب وارث ہوتے ہیں, ان کی ساری حالتیں یہ جاننا چاہیے, یہ سب چیزیں معلوم ہونا چاہیے کب وراثت بٹتی ہے کب نہیں بٹتی ہے. اور دوسرا جو ہے تطبیق میراث, کیسے اس کو ڈیبیٹ کیا جائے. تو یہ جو انہیریٹنس کیلکولیٹر ہے فقہ میراث جو جانتے ہیں وہ زیادہ طور پر بہتر جان سکتے ہیں اس کو چلانا. ویسے شیئر کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن وہ ہو تو بہتر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کورٹ کا فیصلہ شریعہ میں شامل کر سکتے کیا آخر کو؟ ایک سوال. کورٹ کا فیصلہ جو بھی ہو کو رہتا ہے انہیریٹنس میں, تو وہ فیصلہ ہمیں شریعہ میں شامل کر سکتے ہیں کیا ڈیسیشن لینے کے پروسیس میں؟ سوال یہ ہے کہ کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ شریعت میں شامل کر سکتے ہیں, ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کیا آخر کو؟ دیکھیے اگر کورٹ کا فیصلہ شریعت کے مطابق ہو ہاں تب اس کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں جی, اور اگر شریعت کے مطابق نہیں ہے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا جائز نہیں ہے. جی اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم, کہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ آپ کو اپنے اختلافی مسائل میں حکم نہ بنا دے. تو شریعت یہاں حکم ہے, اگر فیصلہ شریعت کے مطابق ہو تو ٹھیک ہے, ورنہ جو ہے وہ قبول نہیں ہو سکتا ہے. جزاک اللہ.